Normalen la cifra. مقرانے بلوچستان تاریخ بسترے
جلسہ انعقاد کی آئیرا بھی سنجیدگی ہوگا زیرا کبھی فدا 31 اکتوبر بلا فاضل چوکا عوامی پرس کانفرنس بھی آئی تعام کی تاریخی دھرنا اعلان کو 5 نومبر وائی چوکا ہوا کوٹ روڈ سرا میں تاریخی بلوچستان تاریخی دھرنا 5 نومبر بھی تا کہ 16 دسمبر تک ماں شما دھرنا دا وتی مطالبات وتی جائز قانونی آئینی حق کا نکا تیرا ماں شما دھرنا دا امی دورانا ماں شما کفن پوش ریلی کش اسی تا ہزارانی تعداد عوام اور غیرت مند نوجوان شرکت کو ہمیں دورانا اتنی نونہال مستقبل قائدین نے چکانی ریلی کش آئی تا ہم بلا مبالغہ ہزارانی تعداد میں نونہال شرکت کو ہمیں دورانا وتی میں غیرت مند مات و گوار خواتین نے میں ریلی کش آئی تا سرکاری رپورٹ مطابق 16,000 میں گوار شرکت کو آ ریلی بھی بلوچستان تاریخ تا یک مثال یا ہمیں دورانا 10 دسمبر انسانی حقوق کے عالمی روچے موقع با بلوچستان نہ بلکہ پاکستان تا تاریخ تا لکھانی انسان ہمیں میں سمندر کرانا کنارہ انسانہ نی سمندر دنیا یا دی آئی آر ابھی چاہت سمجھی دیا زیرک نویتا ہمیں 16 دسمبر وزیر اعلیٰ صاحب آئی کابینہ میں گھوما معاہدہ کا یک ماہ یہ مولت لوٹی کہ میں یک ماہ یہ تا شبہ سچے چارٹر آف ڈیمانڈ کہ مطالبات آنی سرہ ماہ عمل کریں برچی روچا ماں پکی مسجد دے ماں شہادہ جیونی چوکہ عوامی پرستہ پر بلائی تعداد عوام موجود ہیں برچی ماں ہستے صوبے حکومتیں پورے مذکران عوام مامے دورانا چکر رہتا جیونی ابغیر تا کے گھٹا نیا شتگا جیونی ابغیر تا کے گھٹا نیا شتگا تا کے پنجگورہ شکرا ہر فرد عوام و نوجوان سیاسی کارکنان اور صحافیوں کو ملت گا اچ غیرت مند امراتوں کو ملت گا مکران عوام اور سائل بلوچستان ماہگیر اور نوجوان صوبائی حکومت کارکردگی اچھے مطمئن کرا سائل بلوچستان تا انی ہم ٹرالز موجود ہیں بدنے بے شرمی ہوگا ٹرالز مرچی ہم اب تلارا پسینیا ارماڈیا جیوینیا چورا کلمتا اور کپرا مرچی بھی ٹرالز بے شرمی ہوگا میں دریایا تاراج کر گیا اور ٹرالز موجود ہوں بارڈر اگلا تک ایک سیے والے آئے تا حال کے ماں پرس کا انترس کرنا ہے ایک سیے تعویل تاوے ایک سیے رجسٹریشن کر گئے ایک سیے ٹوکن دے گئے ایک سیے گاڑیاں ہٹے کر گئے ایک سیے کے پیدیما ہزارہ نے زمبا دو گاڑی مرچی ہم موجود ہیں ایک سیے عمل دخل انگا موجود ہے صوبائی حکومت ایگپ ایک سی بارڈر کے فارغ بھی ایٹیگ اور ٹوکن سسٹم ختم بھی شناختی کارڈ ذریعہ رجسٹریشن بھی اور سول انتظامیہ بارڈر حوالہ بھی تا حال ایک سی حوالے آیا سول انتظامیہ بے بسے صوبائی حکومت بے بسے چیک پوسٹانی اما فیرس اب تو تیری بلوچستان ذمہ دار ہوں صوبائی حکومت و مکران انتظامیہ حوالہ دا کہ ہی چیک پوسٹ کے میں تعلیمی ادارے نے سرایا یا میں شہرانی دوستایا
یا لوگانی سرایا یا کوئی سرا موجود ہے یہ چیک پوسٹ کا حال موجود ہے اندر تک ایپسی آدھا کے پارک بیگا تیار نہیں بلکہ مزید وقتی ڈبے ہار گیا مزید ایپسی نے جست و پوچھ شروع کر گئے مزید دوبارہ وقتی ہمارا چیک پوسٹ کیا یہ خالی مت گیا دوبارہ جست و پوچھ سے موڑ آئے منشیات اڈا بدستور چل گیا منشیات کے خلاف انتظامیہ آپریشن ناکام ہے منشیات ہو ہما شراب اڈا شراب بازار ہما صحیح شراب کرنی اڈا گوادر ہے آو سیکن جتگا بلے نی ہر وارڈ تا شراب بھابے گئے اور منشیات مقرار تا منشیات کاروبار دیاتا نیتا ہم اور شیرہ نیتا ہم منشیات گندے کاروبار جاری ہے مائی گیرانی ہما پیکج بھی گارے وزیر اعلی کو میں مائی گیرانی واسطہ جب پیکج اعلان کرا آ وزیر اعلی مائی گیرانی پیکج بھی تا حال غائب ہے گاڑی او بوٹس آئیے متعلقہ میں گو میں وعدہ کنک بھی کہ میں گاڑیاں نہیں او بوٹ سے مالک کرا وہ مالی مدد کرے تا حال آ مالی مدد بھی لاپتہ ہے اندہ تک اچھ ہتا پتا دے گاڑی مالکان میں گو میں رابطہ تا ہے صوبائی حکومت اور مالی تعاون بھی اندہ تک تا حال گارے میں اپنا تیری کے بلوچستان ایک کارکنان نہیں سرا اما کے ایف آئی آر بھی تگا مقدمات بھی تگا میں گو میں وعدہ کرنے بھی کہ سہے روز و چار روز تا اب مقدمات ختم کرنے گا تا حال میں کارکنان نہیں سرا مقدمات اندہ تک نان ٹیچنگ اسٹاف ہے اما کے آرڈر میں دستہ داتلن دے آئی نیتا اما اسٹیج سرا باغو کے نوزدہ میں مردمانی آرڈر رنگا گارا آئی تو کا مسنگا آ نوزدہ مردمانی میں نوجوانا نی گارا نی آرڈر پشکانے گا سورے گا گوادرے گا آ اسسٹن لیب اسسٹن رو دگے میں ملانبتا آ نوزدہ میں گوارا نی اپراتا نی آرڈر تا حال آنی آرڈر بھی گارا ضلع گوادر میں مطالبہ ہے کہ یہاں پر زکر قرار دے گی بھی آٹے میں ہوئے ہیں نظر دے مگر اس کے مائی گیر اور پیکج دے بلے اللہ پاک کا یہ کور دیمدہ پدا آپ پر زرہ قرار داتے ادھر لاتی نہ کرنن دیر کی کوشش کر کے میں ہو جا چاہے آپ پر زرہ قرار داتے وہ ٹھیک کے شمع ہو جا چاہے آپ پر شمع ہو جا چاہے نا اللہ پاک کے اور ہو جا چاہے آپ پر زرہ قرار دا ارے ماں مطالبہ میں ہمیں سے ماں ہمیں ہوتے کہ ضلع گوادر و مقران معلوم کا دا کلو آٹ یا دا کلو شکر یا ڈبے چیتا کی ضرورت ہے انشاءاللہ میں آئندہ میں چارٹر ڈیمانڈ تو کہیں شامل ہے کہ ضلع گوادر معلوم کے بجلی بکایا جاتا بجائے دا کلو آٹ دے ہمیں دے گا میں ضلع گوادر معلوم کے بجلی بکایا جاتا نا اگر شما ضلع گوادر آپ کو زدہ قرار دے گا مخلصے ہمیں آنا مائی گیر لائسنس ابھی فیس تھا کہ صوبہ حکومت اضافہ کتاب بھی تاشا میں مطالبہ انشاءاللہ بھی آئندہ علایا منا کہ مائی گیرانی لائسنس فیس کے ناجائز بڑا دل دیتا ہاں واپس زیرک بیوی اس اچھی صورتحال تھا میں اب تو تحریک بلوچستان ہے میں مشورہ میں فیصلہ ہمیشہ وقتے کے مقران معلوم مطمئن نہیں ساحل بلوچستان مائے گیر مطمئن نہیں وقتے کے نوجوان مطمئن نہیں باوامی پرستان پرست سے شامل ہر فرد شمارہ بھی جس طرح ملیے توسطا کہ شمائی مائے صوبہ حکومت ہے کار کرتی یہ اچھے اچھی مطمئن نہیں دستا چسپے کا میڈیا گواہی کے میڈیا نیما کہ پورے عوام عوامی پرستان پرست شریک ہر فرد صوبہ حکومت ہے کار کرتی یہ اچھے مطمئن نہیں ہمیں حوالے اور میں آئندہ لائے عمل چھئے اور آئندہ لائے عمل انشاءاللہ انچینی بھی
آئندہ لائے عمل ما اعلان کر گئے انشاءاللہ بڑا اچھی لائے عملی بینی قدوس بیرن جو ساگنا بلکہ کمر باجو عمران خان آئے گوادر آئے کتی انشاءاللہ